अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। आज तफ्तीश में मैं गुफ्तगू करूंगा सियासी सूरत हाल की जो मुल्क में इस वक्त बहुत ज़्यादा गर्म है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी लॉन्ग मार्च कामयाबी से जारी है। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अवामी मार्च का जब ऐलान किया था तो उस वक्त ये तस्वर किया जाता था कि बस ये एक अफवाह की सूरत ही है, लेकिन ये पीपल्स पार्टी जो अवामी दिलों में अब वो पोजीशन नहीं रखती है, कोई बेहतर लॉन्ग मार्च नहीं कर पाएगी। लेकिन नाज़रीन, जिस दिन 27 फरवरी को ये लॉन्ग मार्च का आगाज़ होता है, 27 फरवरी से लेके आज 2 मार्च हो गए। आज लॉन्ग मार्च जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी लॉन्ग मार्च है पंजाब में दाखिल हो चुका है और पंजाब में जो दाखिल होने के बाद सूरत हाल है वो इंतहाई पुरुम्मीद है, क्योंकि लोगों की एक बड़ी तादाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जब ये लॉन्ग मार्च सिंध से शुरू हुआ था तो उस वक्त भी एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करने वाले लोगों और उनसे मोहब्बत करने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। और जब ये लॉन्ग मार्च शुरू हुआ तो उस वक्त हुकूमती हल्के ये कह रहे थे कि ये थोड़े सी टाइम की बात है, इसके बाद जो लॉन्ग मार्च की पोजीशन होगी वो सबके सामने होगी। लेकिन लॉन्ग मार्च जो वक्त गुजरता गया, लॉन्ग मार्च की शुरका की तादाद में इजाफा होता गया। हैदराबाद का जो इस्तकबाल था, वहाँ पे जो पड़ाव डाला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने, तो उस वक्त ये बात वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के दिलों में आज भी उसी तरह जिंदा है जिस तरह पहले थी। नाजरीन, ये बात सिर्फ पार्टी की नहीं है, ये बात मुल्क में एक इत्तेहाद की है, ये मुल्क की सूरत हाल की है, मुल्क में अवाम के मसाइल की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा से अवाम के मसाइल की तरफ तवज्जो दी भी और दीगर हुकूमतों को भी तवज्जो देने का कहा। मसाइल हर जगह पे मौजूद होते हैं जिसकी निशानदेही दीगर सियासी जमातें भी करती हैं। अब सिंध को लेके हुकूमत क्यों ज़्यादा अग्रेसिव है, वो इसी बात से अग्रेसिव है कि वो चाह रहे हैं कि ये लॉन्ग मार्च ना होता। अगर लॉन्ग मार्च ना होता तो पाकिस्तान की आज सूरत हाल इस तरह ना होती जिस तरह आज है। यहाँ पे जो बिजली के बिल और बाकी पेट्रोल की कीमतों में कमी का ऐलान किया गया है, वो ये जो सियासी बोने हैं वो तो ये कहते हैं कि बस ये एक ट्रेंड है, इसके बाद ये जल्द ही वापस ले लिया जाएगा। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि जो पीपल्स पार्टी का ये लॉन्ग मार्च है वो इस बात की दलील दे रहा है कि आइंदा आने वाले वक्तों में भी वज़ीर आज़म को मजबूरन कुछ ऐसे ऐलान करने पड़ेंगे जिससे ना सिर्फ अवाम का फ़ायदा होगा बल्कि उससे पाकिस्तान का भी फ़ायदा होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च को लेके हुकूमत किस हद तक परेशान है, ये परेशानी बड़ी अयां है, इस वजह से कि अब उन्होंने भी हुकूमती हलकों में भी ये बात गर्दिश कर रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च जो है कामयाबी से जारी है और ये लॉन्ग मार्च अवाम का लॉन्ग मार्च कहा जाता है, अवामी लॉन्ग मार्च कहा जाता है और कहा जा रहा है कि इससे जो फ़ायदा हासिल होने हैं वो अवाम को ही होने हैं, क्योंकि इसकी एक दलील तो आ चुकी है, एक मिसाल तो आ चुकी है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ में अगर जिक्र करें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का, तो इमरान खान ने जब सियासत का आगाज़ किया तो उस वक्त से लेके पीक तक वो एक ही बात करते थे कि जो लूटते हैं वो उनका तरीक़ेकार किस तरह का होता है, अवाम के पैसे, अवाम के बिल, अवाम के टैक्स से किस तरह पैसा खाया जाता है। अब वही सूरत हाल उनके पास है। जब वो हिज़्ब इख्तिलाफ में थे, जब अपोजिशन में थे, जब वो ये चाह रहे थे कि हुकूमत उनके पास होती तो आज अवाम का इतना भला हो चुका होता कि आपकी सोच है। जब हुकूमत उनके पास आई तो अवाम का कितना भला हुआ, क्या सूरत हाल हुई, किस तरह से लोग परेशान हुए, ये अब सब जानते हैं। अब चूँकि शुरू के दिनों में ये कहा जाता था कि जो इमरान खान ने वादे किए तो हर दूसरा चौथा बंदा ये कहता था कि इमरान खान ने जो बात की है वो हकीकत पे मबनी है, उसके वादे जो है ना वो पक्के होते हैं, पक्के वादे करने वाली ये शख्सियत सियासी शख्सियत है, तो आप सब्र करें। लोगों ने बड़ा सब्र किया। अब जबकि हुकूमत के आखिरी साल शुरू होने वाले हैं तो अब भी वो वादे पे ही चल रही है, लेकिन अब अवाम वो वादे भूल चुकी है। अब वो अवाम उन वादों पे यकीन नहीं रखती है जो शुरू से लेके आज तक उनके साथ किए जाते रहे हैं कि आपको इस तरह की सहूलतें दी जाएंगी, इस नौइयत की सहूलतें दी जाएंगी और जो सहूलतें पाकिस्तान में होंगी वो एक उनका मेयार एक इंटरनेशनल कंट्री का होगा। लेकिन सद अफसोस कि आज भी हम उसी जगह पे हैं
بلکہ اس سے پیچھے ہیں جہاں پہ ہم 2018 میں کھڑے تھے۔ 2018 میں جو سہولیات عوام کو حاصل تھیں آج وہ حاصل نہیں ہیں۔ جو چیزوں کے ریٹ 2018 میں تھے آج ان چیزوں کے ریٹ وہ نہیں ہیں۔ جو پریشانیاں اس وقت لاحق تھیں 2018 میں آج اس سے زیادہ پریشانیاں لاحق ہیں۔ ملک کی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال جو ہے جو 2018 میں تھی اس سے زیادہ پریشان کن آج ہے۔ آج میں اگر صرف ذکر کروں اسلام آباد کا تو اسلام آباد میں اس وقت سیکورٹی اور باقی چیزوں کی جو صورتحال ہے، جو عوام وزیر اعظم کے ناک کے نیچے، وزیر اعظم کی بغل کے نیچے رہتی ہے، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وزیر اعظم ہاؤس سے کتنی دوری پہ چوریاں، ڈکیتیاں اور وارداتیں ہو رہی ہیں، یہ ساری صورتحال جو ہے یہ ظاہر کرتی ہے کہ ملک کی صورتحال کیا ہے۔ جب آپ کا دارالحکومت ہی اس طرح محفوظ نہ ہو تو باقی شہروں کی بات کیا ہو سکتی ہے آپ بہتر جانتے ہیں۔ تو ناظرین، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے، گھبرانے سے پریشانیاں لاکھ ہوتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ گھبرانے سے حوصلے پست ہوتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ گھبرانے سے ملکی صورتحال کو بہتر انداز میں آگے نہیں چلایا جا سکتا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن اب جو صورتحال ہے وہ گھبرانے کی ہی ہے۔ عوام اس قدر گھبرا چکی ہے، راتیں سڑکوں پہ گزار رہی ہے، مزدوریاں نہیں ملتی ہیں، کاروبار ٹھپ ہوئے پڑے ہیں، تو کیا کرے عوام؟ نہ گھبرائے۔ اگر نہ گھبرائے تو کیا کرے؟ عوامی لانگ مارچ پیپل پارٹی کا شروع ہوا تو خود دعویٰ کرنے والے کہ گھبرانا نہیں ہے، گھبرانا نہیں ہے، تو خود گھبرا گئے اور یہ سمجھ گئے کہ عوام کا ایک سمندر پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے اور ساتھ آ رہا ہے۔ اب اگر ان کو کچھ سہولتیں یا کچھ ایسی چیز کا اعلان نہ کیا گیا تو شاید حالات بہت جلدی مختلف ہو جائیں گے۔ لیکن ہمیشہ کی طرح عمران خان نے پہلے اپنے انداز کو اس طرح رکھا کہ نہیں، جو صورتحال ہے ہم اسی پہ قائم رہیں گے، عوام کی خوشحالی کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کرتے جائیں گے۔ لیکن جب ان کو یہ پتہ لگا کہ یہ صورتحال ایسی نہیں رہنے والی تو اس وقت کے بعد عمران خان نے فوراً قوم سے خطاب کا اعلان کیا۔ اب قوم سے خطاب کے بعد جب اعلان ہو گیا تو اس میں جو دیر ہوتی رہی اس کی بھی کوئی خاص وجہ تھی کہ کیا کیا جائے، کس طرح جو ہے نا ملکی صورتحال کو لے کے چلا جائے۔ لیکن آخر یہ فیصلہ ہوا کہ کیونکہ عوام یہ تصور کر رہی تھی کہ پٹرول اس دفعہ بھی بڑھے گا، کیونکہ پٹرول کی سمری زیادہ کی تیار ہو چکی ہے، بجلی کے بل اس دفعہ بھی مزید بڑھیں گے کیونکہ اس پہ بھی جو ٹیکسز کی صورتحال ہے وہ واضح ہو چکی تھی۔ لیکن عمران خان نے اچانک پٹرول کی قیمت اور بجلی کی قیمت میں کمی کا اعلان کر کے اپنے آپ کو تو مطمئن کر لیا، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ عوام کو مطمئن کر سکے ہیں۔ اگرچہ یہ ایک سیاسی ٹرینڈ کہا جا رہا ہے لیکن یہ سیاسی ٹرینڈ نہیں ہے۔ ان چیزوں کو باہر رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر عمران خان نے عوام کی سہولت کے لیے یہ قدم اٹھایا ہے، یہ سیاسی ٹرینڈ نہیں ہے، یا عوام کو وقتی طور پہ ایک لالی پاپ دیا ہے، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کو پھر سلسلے کو جاری رہنا چاہیے۔ جس طرح سے عمران خان صاحب اعلان کرتے رہے ہیں کہ پٹرول کی قیمت کہاں ہونی چاہیے، ہمارا ایک شہری کتنا پٹرول افورڈ کر سکتا ہے، ہمارا ایک شہری کتنا بل افورڈ کر سکتا ہے، ہمارے ملک میں مزدوری کی کیا ریشو ہے، کیا صورتحال ہے، کس طرح سے ان بلوں کی اور پٹرول کی ادائیگی کی جا سکتی ہے، تو اس کے مطابق کرنا چاہیے۔ اب اگر وہ اس طرف آ رہے ہیں تو یقیناً یہ ایک بہت اچھی بات ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ بغیر کسی وجہ کے اس سٹیج پہ آ رہے ہیں، یا بجلی کا بل انہوں نے کم کیا ہے یا پٹرول کی قیمت کم کیا ہے۔ اس میں میں ضرور کریڈٹ دوں گا پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو، کیونکہ اگر وہ اعلان نہیں کرتے، ان کو بڑے مشورے دیے جاتے رہے۔ بعض ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کو کہا جاتا رہا کہ آپ لانگ مارچ نہ کریں، آپ لانگ مارچ آپ کا فلاپ ہو جائے گا، جب فلاپ ہو جائے گا تو پوزیشن بہت پیپلز پارٹی کی ویک ہو جائے گی۔ بلاول بھٹو زرداری بھی ایک سیاسی گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، اس کی بھی ایک سیاسی بصیرت ہے۔ اس کے جو استاد ہیں آصف علی زرداری، جنہوں نے ان کو جو ہے اس اکھاڑے میں اتارا ہے، تو وہ یقیناً بہت ساری چیزوں سے جو ہے نا واقف ہیں۔ اور آج جو صورتحال ہے وہ ان کی جو پیشن گوئی تھی، جو آصف علی زرداری کی پیشن گوئی تھی، جو پیپلز پارٹی کی قیادت اور رہنماؤں کی پیشن گوئی تھی، وہ کافی حد تک درست ثابت ہو رہی ہے اور عوام کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے۔ تو ناظرین، میری یہ کوشش ہے کہ عوام کے ساتھ ہونے والی ہر چیز کو منظر عام پہ لایا جائے اور یہ بتایا جائے کہ اب ملک میں کیا ہونے والا ہے۔ اب میرا خیال یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جس طرح گھبرا گئے ہیں اور گھبرا کے عوام کو ریلیف دینے کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے، تو مجھے امید ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے نا وہ جاری رہے گا، تاکہ عوام کو
بلاول بھٹو زرداری کے لانگ مارچ میں، عوامی لانگ مارچ میں شرکت سے روکا جا سکے، لیکن یہ شاید میرے خیال میں، میری ذاتی رائے ہے کہ یہ ان کی خام خیالی ہے۔ جو لوگ یہ فیصلہ کر چکے ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے عوامی جو لانگ مارچ ہے اس میں شرکت کو یقینی ضرور بنائیں گے، اور اپنے حق کے لیے جو لوگ نکلے ہیں، جو لوگوں کا اب ذہن بن گیا ہے کہ ہم نے اپنے حق کے لیے لڑنا ہے، اپنے حق کے لیے ہم باہر نکلنا ہے، ہمیں نکلنا چاہیے، تو یقیناً اسی میں کامیابی ہے۔ تو ناظرین، پنجاب میں لانگ مارچ داخل ہو چکا ہے۔ اب پنجابی عوام بلاول بھٹو کے ساتھ کیا کرتی ہے؟ ایک بہت بڑا جو ہے وہ استقبال کیا گیا ہے صادق آباد بارڈر پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا، تو یقیناً جب یہ لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف رواں ہوگا، لاہور سے ہوتا ہوا یہ یہاں آئے گا، تو میرا خیال ہے کہ اس وقت ملک میں بھی کافی حد تک تبدیلیاں آ چکی ہوں گی۔ بہت شکریہ۔